مصیبت میں ڈاکٹر صاحب کی نظر کر رہا ہوں
مصیبت میں مدد پیارے نبی سے مانگ لیتے ہیں جو مالک ہے خزانے کا اسی سے مانگ لیتے ہیں نہیں والی ہے جس کا مانگے وہ سارے زمانے سے ہمیں جو مانگنا ہے ہم نبی سے مانگ لیتے ہیں مسئلہ نظر کر رہا ہوں یا نبی سخاوت یہ کہ بھر دی جھولیاں سارے زمانے کی مدینہ میں بھی جا سکتا ہوں لیکن مسئلہ یہ ہے وہاں سے لاؤں گا ہمت انہیں صورت دکھانے کی لپٹ جاؤں گا قدموں سے تو سینے سے لگا لیں گے کیونکہ میرے آقا کو عادت ہی نہیں ٹھوکر لگا لیں گے اور یہ نادے بار اولاد واسع اعظم حضرت پیر نصیر الدین شاہ صاحب کی
بھائی نے مطلب لانے کے بھائی کی لکھی ہوئی ہے تمام لوگوں سے مجھے پتہ بھی چاہوں گا منظر عام بھی ہے اور تمہاری حاضرہ میں بھی ہے تو مجھے چاہوں گا
ماضي کے میں نے شعر سنے لیکن بالخصوص ایک شعر پر توجہ چاہوں گا یاد میں آ رہا ہے کہ تاثیر چمکے گی وہ دن بھی آئے گا جس دن میری تقدیر چمکے گی فرشتے قبر میں دیکھے زمانہ حشر میں دیکھے نگاہوں میں رسول پاک کی تصویر چمکے گی شیر پر توجہ چاہوں گا اس کا ڈیلے ڈاؤن کر دیا یہ موضوع پر شیر نظر کر رہا ہوں Yeah.
ہمارے نانا مرحوم شیخ البجنوری شاہ صاحب کا مطلع ہے اسی بحر میں اور اسی قافیے پر نظر کر رہا ہوں